پہنچے اکبر کے قریب شاہ جو گرتے پڑتے کوئی خواہش ہو تو بتلا دو شہیدی بولے ہاتھ سینے پہ رکھے بو لاجواب دیکھ لوں سغیر کو ایک بار یہی خواہش ہے پھیر کر ہاتھ کہاں آنکھوں پہ دیکھو اب تم کو نظر آئے گی بیمار بہن دیکھ کر مجھے لا ہوا گھر علی اکبر بابا سمرا نظر نہیں آئی بابا سمرا نظر نہیں آئی بابا سمرا نظر نہیں آئی بابا سمرا وقت نے آپ کی کیا خواہش کی تھی جناب علی اکبر نے سنی کیا بابا صاحب بابا سمرا نظر نہیں آئی بابا سمرا نظر نہیں آئی بابا سمرا اکبر
Thank you.
Bye.
बाबा सोगरा।